خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع. ڈاکٹر صاحب، ایک اہم سوال یہ ہے کہ کن کن چیزوں پر زکوٰۃ لازم ہے؟ مثلا لوگوں کی بڑی بڑی فیکٹریاں ہوتی ہیں جس سے وہ مختلف چیزیں بنا کے بھیجتے ہیں، تو بڑی مشینریاں اس میں لگی ہوتی ہیں، اسی طریقے سے جو دفاتر ہوتے ہیں اس میں بڑا مہنگا فرنیچر پڑا ہوتا ہے، تو کیا اس جو مشینری ہے اس پر بھی زکوٰۃ لازم ہے، یا جو دفتر کے فرنیچر ہوتے ہیں ان پر بھی زکوٰۃ لازم ہے؟ تو کن کن چیزوں پر زکوٰۃ لازم ہوگی؟ یہ بہت ہی اہم سوال ہے. عام طور پر یہ زکوٰۃ ادا کرنے والے ہر فرد کو اس سے سابقہ پیش آتا ہے کہ کن کن چیزوں پر زکوٰۃ ہے. زکوٰۃ اگر کیش کی شکل میں کسی کے پاس پیسے ہیں، سونا ہے، چاندی ہے، مال تجارت ہے، تو ان چیزوں پر، مال تجارت سے مراد یہ ہوتی ہے کہ دکان میں جو چیزیں برائے فروخت رکھی ہوئی ہیں، یعنی جن چیزوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے. اسی طرح کسی کے پاس اگر شیئر ہیں، کمپنی کے شیئر ہیں اور وہ بھی اس نے فروخت کے لیے رکھے ہوئے ہیں، تو ان پر بھی زکوٰۃ ہے. اور کرنسی جس شکل کے اندر بھی ہے ان پر بھی زکوٰۃ ہے. اس طرح یہ تو وہ اشیاء ہیں جو کہ بنیادی طور پر لین دین میں بطور قیمت سمن کے استعمال ہوتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ کسی کے پاس مال مویشی ہیں تو ان پر بھی زکوٰۃ ہے، ان کا الگ نصاب ہے اور ہر ایک کے بارے میں الگ الگ ہیں. اونٹوں کا، باقی بھیڑ بکریاں ہیں ان کا بھی اپنا ایک نصاب ہے. اور یہ جو سونا چاندی ہیں اور مال تجارت کی چیزیں ہیں، ان میں سے تو ظاہر ہے کہ سب ہی کے نزدیک سونا چاندی، خواہ وہ زیورات کی شکل میں ہو یا زیورات کی شکل میں نہ ہو کسی کے لیے، کسی کے پاس، تو اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی. البتہ جن چیزوں کا آپ نے ذکر کیا، کسی کے پاس کروڑوں روپے مالیت کی مشینری پڑی ہوئی ہے، آلات ہیں اس کے پاس، فرنیچر ہے، تو یہ چیزیں چونکہ ذرائع آمدن ہیں، وہ آلات ہیں جو کہ انکم کا ذریعہ بنتے ہیں، ان پر تو زکوٰۃ نہیں ہے. ان کی جو پیداوار ہے اس پر زکوٰۃ ہوگی. مثال کے طور پر ایک فیکٹری ہے، وہاں پر کپڑا بنتا ہے، اب اس مل میں جو مشینیں لگی ہوئی ہیں ان پر تو زکوٰۃ نہیں ہے، البتہ وہ کپڑا جو برائے فروخت ہے اس پر زکوٰۃ ہوگی. اسی طریقے سے باقی دفاتر کے اندر استعمال کی جو چیزیں ہوتی ہیں، فرنیچر ہے اور باقی قیمتی اشیاء ہیں، اساسجات ہیں، ان پر کسی قسم کی زکوٰۃ نہیں ہے. زکوٰۃ صرف ان چیزوں پر ہے جن کے اندر کوئی اضافہ ہوتا ہے، جس کو ہمارے ہاں فقہ کی اصطلاح کے اندر نامی کہتے ہیں، وہ چیزیں جو بڑھتی رہتی ہیں، جن کے اندر اضافہ ہوتا رہتا ہے. تو یہ بھی ایک شرط ہے کہ سونا چاندی، چونکہ ان کی قیمتیں بھی بڑھتی رہتی ہیں اور باقی کرنسی بھی اور یہ ساری چیزیں تجارت کے اندر، تو حقیقی طور پر چیز کے اندر اضافہ ہوتا رہتا ہے، تو باقی جو چیزیں اشیاء استعمال ہیں یا وہ آلات ہیں، مشینری ہے، جو کہ دکان میں اس لیے رکھی ہوئی ہوتی ہے کہ وہاں پر اس میں تجارت کا سامان رکھنا ہے یا کوئی چیز پیداوار کے لیے ہے، تو اس پر کسی قسم کی زکوٰۃ نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب، یہ مختلف، آپ کو پتہ ہے کہ لوگ نوکر پیشہ لوگ ہیں، ان کی تنخواہیں ہوتی ہیں، بعضوں کی تنخواہیں لاکھ سے اوپر بھی ہوتی ہیں، یہ جو تنخواہیں ہیں، اور عموماً یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ مہینے کے آخر میں تنخواہ دار کے پاس کچھ ہوتا بھی نہیں ہے، تو کیا جو تنخواہ ہے یہ مسلسل آتی رہتی ہے، اس پر بھی زکوٰۃ لازم ہوگی یا نہیں؟ یہ زکوٰۃ کے لیے ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ زکوٰۃ اس شخص پر ہے جو صاحب نصاب ہو. اگر صاحب نصاب ہی نہیں ہے اور تنخواہ دار ملازم ہے، اس کے پاس اتنی رقم بچتی نہیں ہے جو کہ نصاب کی حد تک ہو، تو اس صورت میں اس پر کسی قسم کی کوئی زکوٰۃ نہیں ہے. اسی طرح سال کے شروع میں اگر صاحب نصاب تھا، یعنی اتنی رقم تھی کہ اس کی اصل ضروریات سے زائد رقم کوئی 99,000 روپیہ تھی، درمیان میں کم ہو گیا، سال کے آخر میں پھر وہ نصاب کی حد تک پہنچ گئی ہے اور اس وقت اس کے پاس یہ رقم اس کی ضروریات سے زائد ہے اور اس پر کوئی قرضہ بھی نہیں ہے،
تو اس صورت میں خواہ وہ تنخواہ دار ہے یا تنخواہ دار نہیں ہے اس پر زکوٰۃ لازم ہوگی۔ شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ناظرین ہمارا یہ پروگرام انشاءاللہ ہر اتوار کو منعقد ہوگا، آپ حضرات ہم سے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، ہمارا پیج ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں جا کے آپ ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں، کمنٹ میں بھی ہم سے کوئی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں۔ اسی طرح ہمارا یوٹیوب چینل ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں پر بھی جا کے آپ کمنٹ میں ہمیں سوال کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سوالات کے جواب دیں گے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔